أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، إله الأولين والآخرين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قابل قدر حضرات علماء اور جمعیت و جماعت کے معزز ذمہ داران، محترم عمائدین شہر اور بہت سارے باہر سے، شہر بنگلور سے باہر سے تشریف لائے ہوئے مہمان حضرات اور قابل احترام اسلامی ماؤں اور بہنوں، آج کی اس محفل میں مجھے آپ لوگوں کے سامنے جس ٹاپک پر کچھ باتیں پیش کرنی ہیں وہ ہے دین آسان ہے۔ حضرات و خواتین، یہ ایسا موضوع ہے کہ اس موضوع کو سمجھنے کے لیے اگر کوئی بھی آدمی ذرا سا ہماری اپنے شریعت کے احکام پر غور کرے گا تو بڑی آسانی کے ساتھ اس کے سامنے یہ باتیں سمجھ میں آ سکتی ہیں۔ میں قرآنی آیات اور احادیث وغیرہ کا سہارا لینے سے پہلے یہ ایک دو بات آپ کو یہ بتا کر آگے بڑھتا ہوں کہ ہمارا اپنا دین یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے دنیا کے سارے انسانوں کے لیے زندگی گزارنے کا ایک طریقہ بتاتے ہوئے اللہ رب العالمین نے دین کی شکل میں ہمیں یہ سب احکام دیے ہیں۔ اگر ہماری اپنی شریعت کے دین کے احکام میں اگر غور کیا جائے، ہر حکم کسی بھی میدان سے اس کا تعلق کیوں نہ ہو، کسی بھی باب سے اس کا تعلق کیوں نہ ہو، آپ کو یہی لگے گا کہ یہ صرف ہمیں دیتا ہے، ہم سے کچھ مانگتا نہیں ہے۔ دنیا کے اور سارے قوانین، دنیا میں جتنے ملک پائے جاتے ہیں ہر ملک اپنا اپنا قانون رکھتا ہے، لیکن آپ وہاں یہی دیکھیں گے کہ وہ دنیا کے قوانین آپ کو اگر کچھ دیتے بھی ہیں تو اپنے لیے بھی بہت کچھ آپ سے چاہتے ہیں، لیکن یہ اللہ رب العالمین کا قانون جسے ہم شریعت کہتے ہیں، دین کہتے ہیں، اس میں اگر ہم غور کریں گے تو اول تا آخر، شروع سے آخر تک صرف دینا ہی دینا ہے، اس میں ہم سے کچھ چاہتا نہیں ہے یہ دین۔ جتنے بھی احکام شریعت کے ہیں ان سب سے یا ان سب کا ہم سے مطالبہ ہوتا ہے کہ ہم یہ سب کام کریں اور بہت سارے کاموں سے ہم دور رہیں، لیکن سب کے پیچھے یہی مقصد ہوتا ہے کہ ہمارا فائدہ، ہمارے اپنے دین پر عمل کرنے سے یا تو ہمیں کوئی فائدہ ملتا ہے یا کوئی نقصان ٹلتا ہے۔ ہمارے اپنے دین کی ساری باتوں میں آپ کو یہی چیز بالکل واضح اور نمایاں نظر آئے گی کہ پوری انسانیت کے لیے اس دین کے احکام میں، اس کی تعلیمات میں یقیناً کوئی فائدہ ملے گا یا کوئی نقصان ٹلے گا، اور یہ سب کچھ صرف یہ دین ہمیں دے رہا ہے، ہم سے کچھ لیتا نہیں ہے۔ اپنے فائدے کے لیے اللہ رب العالمین جو کہ ہمارا خالق ہے، ہمارا مالک ہے، ہمارا رازق ہے، ہم پر یہ سارے احکام متعین کر کے وہ یہ نہیں چاہتا کہ وہ اپنے لیے کچھ حاصل کرے، جو کچھ بھی ہے ہمیں دینا ہی مقصود۔ تو یہ آپ خود اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں کہ جو قوانین کچھ دیتے بھی ہیں اور کچھ لیتے بھی ہیں وہ زیادہ آسان ہوں گے، یا وہ قوانین
جو صرف سراسر دیتے ہیں نوازتے ہیں اور اپنے لیے کچھ نہیں لیتے، تو یہ خود بھی ہمارے اپنے دین کی آسانی کا ایک پہلو ہے اگر ہم اس میں غور کریں گے۔ پھر اس کے بعد اگر ہم ہماری اپنی شریعت کے اوپر ایک اور مرتبہ نظر کریں گے، پہلی وحی آپ لوگ جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے غار حرا میں نازل کی تھی، یہ ہماری اپنی شریعت اسلامیہ کی ابتدا ہے، پہلی وحی ہے۔ لیکن اللہ رب العالمین نے ہماری اپنی شریعت کے سارے احکام بیک وقت اللہ تعالیٰ نے اتار نہیں دیے، اور ہم مسلمانوں کو یا اس وقت کے مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے یہ لازم نہیں کیا کہ بیک وقت سارے دین پر عمل کر دیں، لیکن اللہ رب العالمین نے دین کے احکام جو اتارے بتدریج، اسٹپ بائی اسٹپ، ہر بات تھوڑے تھوڑے وقفے کے ساتھ ہمارے اپنے دین کے اندر یہ سب باتیں بتائی گئیں۔ تو شریعت کے احکام اور اس کی تعلیمات بتانے میں یہ جو وقفہ رکھا گیا، یہ خود بھی اس بات کی دلیل ہے کہ ہمارا دین ہمارے لیے آسانی چاہتا ہے، ہمیں کسی دشواری اور مشقت میں مبتلا کرنا نہیں چاہتا۔ یہی وجہ ہے کہ مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ بتاتی ہیں کہ قرآن مجید کے اندر جو تعلیمات پہلے پہلے اتری، وہ سب تعلیمات اللہ کا تعارف، آخرت کا اس بات اور رسالت کے اس بات، ان سب باتوں پر مشتمل ہی قرآن مجید کی تعلیمات تھیں۔ لوگوں کے ذہنوں میں، ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور بعث بعد الموت، موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے والا عقیدہ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے کا عقیدہ، اسے مضبوط کیا گیا۔ اور بعد میں بلکہ آپ دیکھیں گے کہ مکی زندگی میں، پوری مکی زندگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی 13 سال کی زندگی گزری، مگر وہاں احکام کی کثرت بالکل نہیں تھی۔ لیکن آپ ہجرت کر کے جب مدینہ گئے تو وہاں اس کے بعد اللہ رب العالمین نے احکام اتارے، اور اس کے بعد پے در پے جب لوگوں کا ذہن بن گیا، اسلام ان کے دلوں میں مضبوطی کے ساتھ بیٹھ گیا، تو اس کے بعد ان لوگوں کے لیے احکام دیے گئے۔ اسی لیے حضرت عائشہ بتاتی ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ جیسے ہماری اس شریعت کو اتارا اور احکام اتارا، اس میں اگر یہ کہہ دیتا کہ پہلے ہی فرصت میں شراب نہ پیو، تو لوگ کہتے کہ ہم شراب کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ اگر اللہ تعالیٰ کہہ دیتا کہ زنا نہ کرو، تو لوگ کہتے کہ ہم زنا سے کبھی باز نہیں آئیں گے۔ تو یہ بتدریج اللہ رب العالمین نے شریعت کے احکام جو اتارے، تو یہ خود بھی اس بات کی دلیل ہے کہ واقعی ہماری اپنی شریعت آسانی چاہتی ہے، یہ کبھی شریعت کے ماننے والوں پر سختی یا جو نہ کوئی مشکل میں ان کو ڈالنا نہیں چاہتی۔ آئیے اب میں آپ لوگوں کے سامنے کچھ آیات اور احادیث کے سہارے سے اس موضوع کو اور بھی زیادہ واضح کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ قرآن مجید کے تعلق سے ہم سب کا عقیدہ ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام کے تعلق سے خود اسی قرآن میں یہ بات بھی بتائی ہے، وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا۔ اس پر بھی ہمارا ایمان ہے، ہم یہ عقیدہ رکھتے ہیں، ہم یہ ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ساری باتیں سچائی اور عدل و انصاف پر مبنی ہیں۔ سچائی کن باتوں میں؟ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ بھی خبریں دی ہیں، چاہے ان کا تعلق ماضی سے ہو یا ان کا تعلق مستقبل سے ہو یا حال سے ہو، خبر کے پیرائے میں جو کوئی بھی بات اللہ رب العالمین نے بتائی ہے، اللہ تعالیٰ کی ہر خبر سچائی پر مبنی ہے، صدق پر مبنی ہے۔ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، اللہ سے بڑھ کر اور کون جنہ سچا ہو سکتا ہے؟ تو یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی ہر بات بالکل سچی ہے، خاص کر خبر سے تعلق رکھنے والی ہر بات، یہ تو ہم مانتے ہیں۔ تو اب آئیے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ہمیں کیا کیا خبریں دی ہیں، بے شمار خبریں اللہ تعالیٰ نے دی ہیں، تو انہی خبروں میں اللہ تعالیٰ یہ بھی بتاتے ہیں کہ یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر،
اللہ تعالیٰ یہ بھی ہمیں خبر دے رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اے بندو تمہارے لیے صرف آسانی پسند کرتے ہیں، آسانی چاہتے ہیں، تمہارے لیے کبھی مشکل نہیں چاہتا اللہ تعالیٰ۔ یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر۔ ہمارا جو ایمان ہے کہ اللہ رب العالمین کی ہر خبر سچائی پر مبنی ہے، تو کیا اللہ تعالیٰ کی اس خبر کو ہم سچی نہیں مانیں گے؟ اللہ تعالیٰ جو ہمیں دین دیا اور شریعت کے احکام اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں، اسی اللہ کی جانب سے یہ خبر دی جا رہی ہے کہ دین بالکل آسان ہے، کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانی چاہتا ہے، دشواری نہیں چاہتا۔ پھر ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجْ وَاجْتَبَاكُمْ۔ سورہ حج کے اندر اللہ رب العالمین یہ بات بتا رہے ہیں کہ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجْ، کہ اللہ تعالیٰ نے دین کے اندر تمہارے لیے کوئی تنگی اور کوئی حرج اللہ تعالیٰ نے بالکل نہیں رکھا ہے۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی خبر ہے اس دین کے تعلق سے خصوصی طور پر۔ اور ویسے ہی اللہ رب العالمین یہ بھی بتا رہے ہیں سورہ مائدہ کی آیت میں کہ مَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيَجْعَلَ عَلَيْكُم مِّنْ حَرَجْ۔ یہ اس وقت اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ جس سیاق میں یہ آیت ہے کہ وضو کے احکام اور پانی نہ ملنے کی صورت میں یا بیماری وغیرہ کی صورت میں تیمم کرنے کا اللہ تعالیٰ نے جو آسان حکم دیا، تو اللہ تعالیٰ یہاں پر بھی یہ بات بتاتے ہیں کہ مَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيَجْعَلَ عَلَيْكُم مِّنْ حَرَجْ، کہ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کوئی حرج اور کوئی مشقت نہیں چاہتے ہیں۔ یہ سب اللہ رب العالمین کی خبریں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے خبر دی ہم کو کہ اللہ تعالیٰ آسانی چاہتے ہیں، مشکل نہیں چاہتا۔ تو ایسے میں ہمارا جو ایمان ہے کہ اللہ رب العالمین کی ہر خبر سچائی پر مبنی ہے، تو یہ خبریں بھی یقیناً سچائی پر مبنی ہیں، اور واقعی ہمیں یہ ایمان رکھنا ہوگا کہ اللہ رب العالمین کا دین یقیناً آسان ہے۔ پہلی آیت جو میں نے پڑھی اس کا دوسرا حصہ عدل کا ہے، وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا۔ سچائی کے تعلق سے ہم نے یہ بات معلوم کر لی کہ واقعی اللہ رب العالمین کی یہ خبریں بھی بالکل سچی ہیں۔ تو پھر دوسرا حصہ جو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ کی باتوں میں عدل و انصاف بھی پایا جاتا ہے۔ علماء یہی کہتے ہیں کہ صدقًا فی الاخبار وعدلًا فی الاحکام، جتنی بھی خبریں ان سب کے اندر سچائی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے کلام میں جو احکام کی شکل میں ہیں ہر حکم کے اندر عدل و انصاف پایا جاتا ہے۔ اور اللہ رب العالمین نے جو بات بتائی کہ عدل و انصاف اس کے احکام میں پائے جاتے ہیں، تو یہ اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے احکام بالکل آسان ہوں۔ عدل و انصاف بغیر آسانی کے اس کا تصور کیا ہی نہیں جا سکتا۔ کسی کے لیے حکم مشکل ہو جائے، کسی کے لیے آسان ہو جائے، اور کسی پر ظلم ہو، تو یہ کیسے جو نہ یہ عدل ہو سکتا ہے؟ اللہ رب العالمین کا یہ دین دنیا کے سارے انسانوں کے لیے ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ اس دنیا میں بسنے والے انسان امیر بھی ہیں، کبیر بھی ہیں، بیمار بھی ہیں، تندرست بھی ہیں، اس میں مرد بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، اس میں جوان بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، ہر طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں۔ مگر اللہ رب العالمین کے دین پر عمل کرنے کے لیے کسی کے لیے کوئی دشواری نہیں ہے۔ ہر ایک کے اپنے حالات کے مطابق اللہ رب العالمین نے ایسے احکام دیے ہیں، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ اس پر عمل کرنا میرے لیے مشکل ہے۔ جہاں جہاں اللہ تعالیٰ کے احکام پر عمل کرنے میں واقعی انسان کے لیے دشواری پیش آتی ہے، وہاں رخصتوں کا اللہ تعالیٰ جو نا اہتمام کرتا ہے۔ روزے ہوں، نماز ہوں، آپ نے سنا مختلف تقریروں میں یہ بات آپ نے دیکھی، سنی آپ نے کہ نماز کے تعلق سے ہمیں یہ بات بتائی گئی کہ آدمی کھڑے ہو کر نماز پڑھے، اگر نہیں پڑھ سکتا ہے تو بیٹھ کر پڑھے، اگر بیٹھ کر بھی نہیں پڑھ سکتا ہے تو اپنے بازو پر لیٹ کر بھی پڑھے۔ تو یہ بہرحال اللہ رب العالمین کی جانب سے بالکل آسانیاں فراہم کی جا رہی ہیں۔ تو عدل و انصاف کا بھی یہ تقاضا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ہر حکم یہ بالکل آسانی کے ساتھ ہو، اس کے اندر کسی قسم کی کوئی دشواری نہ ہو۔
اللہ تعالیٰ یہ بھی ہم کو بتاتے ہیں کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی نفس کو اس کی اپنے بس سے بڑھ کر، اس کی طاقت سے بڑھ کر کوئی تکلیف اللہ تعالیٰ بالکل نہیں دیتا۔ تو یہ بات، یہ جو آیت ہے کہ وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا، اس کے ذریعے بھی ہم اللہ رب العالمین کے دین کو کتنا، یہ دین کتنا آسان ہے یہ ہم معلوم کر سکتے ہیں۔ حضرات و خواتین، ہم سب کا عقیدہ اللہ رب العالمین پر ایمان کا ہے۔ اللہ تعالیٰ پر ہم جب ایمان کی بات کرتے ہیں تو کیا اللہ تعالیٰ کی صرف ذات پر ہمارا ایمان ہوتا ہے؟ نہیں، ہم سب جانتے ہیں کہ جہاں ہم اللہ کی ذات کو مانتے ہیں تو وہیں اللہ رب العالمین کے اسماء اور صفات کو بھی ہم جو نا مانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے اسماء اور صفات میں کیسی کیسی جو نا باتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے بارے میں کہتا ہے کہ وہ علیم ہے، اللہ تعالیٰ اپنے بارے میں کہتا ہے کہ وہ خبیر ہے، اللہ تعالیٰ قدیر ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، رؤوف ہے، یہ سب اللہ رب العالمین کی جو نا اسماء اور صفات ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کے علم اور اس کی جو نا کیا ہر چیز سے باخبر ہونا اور اللہ تعالیٰ کو ہر چیز پر قدرت حاصل ہونا، اللہ تعالیٰ کی رحمت، اللہ تعالیٰ کی مہربانی، یہ سب اللہ تعالیٰ کے ایسی صفات ہیں جو یہ تقاضا کرتی ہیں کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے آنے والا ہر حکم آسانی پر مبنی ہونا چاہیے، ورنہ پھر یہ جو نا بات درست نہیں ہو سکتی ہے۔ دنیا والے قوانین بناتے ہیں تو یقیناً اس میں کسی کے لیے آسانی اور کسی کے لیے مشکل ہوتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ سب کے ظاہر اور باطن کو نہیں جانتے ہیں، سب کے حالات سے وہ باخبر نہیں ہوتے ہیں، وہ تو بالکل اندھیرے میں ہوتے ہیں۔ اور چار پانچ لوگ جن کو کہا جاتا ہے کہ یہ ماہرین قانون ہیں، ان کو ایک ٹیم کی شکل میں کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ ہمارے ملک کے لیے قانون بنائیے، تو وہ قانون بناتے ہیں، لیکن انہیں خود ان کے اپنے ملک میں رہنے والے کہاں کہاں کس کس حالت میں ہوتے ہیں ان کو کیا خبر ہے۔ لیکن اللہ رب العالمین کی ذات تو بالکل علیم ہے، خبیر ہے، قدیر ہے۔ تو یہ اسی وجہ سے اللہ رب العالمین کے احکام اور اللہ تعالیٰ کا یہ دین بالکل آسانی پر ہم کو جو نا مبنی نظر آتا ہے۔ اور یہاں ایک بات میں یہ بھی واضح کر دوں کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا دین آسان ہے، آسانی پر مبنی ہے، تو اس سے مراد اللہ کا وہ دین جسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت تک پہنچایا۔ اللہ کا اتارا ہوا دین، اللہ تعالیٰ کے وہ احکام جو بغیر کسی ملاوٹ کے، کسی اور ایکسٹرا فٹنگ کے بغیر جو خالص دین ہے، اسی دین کی یہاں بات ہو رہی ہے کہ اس دین کی ہر بات آسانی پر مبنی ہے۔ ورنہ آپ دیکھیں گے کہ اس سے ہٹ کر لوگوں نے عقیدوں میں نئے نئے عقیدے ایجاد کیے، یا احکام میں اور طور طریقوں میں دین کے نام پر جو طریقے ایجاد کر لیے، اس میں آپ کو یقیناً بہت ساری مشکلات نظر آئیں گی۔ وحدت الوجود کی بات آپ نے جو سنی، تو وحدت الوجود کا یہ عقیدہ جو ہمارے اپنے دین سے ہٹ کر دین کے نام پر نیا عقیدہ پیدا کیا گیا، تو یہ ایسا عقیدہ کہ بہت سارے سلیم الفطرت انسان اسے قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ یہ حق ہے کہ جتنے بھی بدعات اور جتنے بھی دین میں نئی نئی باتیں ایجاد کی گئی ہیں، ان کے اندر آپ کو یقیناً دشواری اور مشکل ضرور نظر آ سکتی ہے۔ رافضیوں نے، شیعوں نے دین کے نام پر جی محرم کے ابتدائی دنوں میں آپ دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے اپنے آپ کو لہو لہان کر لیتے ہیں۔ دنیا والے دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ کیسا دین ہے کہ جس کے اندر ایسے بالکل جو نا آدمی اپنے آپ کو لہو لہان کر رہا ہے اور اپنے بچوں کو لہو لہان کر رہے ہیں، کیسا دین ہے یہ؟ تو یہ سب یقیناً اس کے اندر آپ کو دشواریاں اور بالکل عقل سے دور، ذرا بھی عقل سے میل نہیں کھانے والی باتیں آپ کو نظر آ سکتی ہیں۔ لیکن جو اللہ کا اتارا ہوا دین ہے، چاہے وہ عقیدہ ہو، چاہے وہ اعمال ہو، عبادات کی شکل میں یا معاملات کی شکل میں، یا پھر اخلاق سے اس کا تعلق ہو، ہر ہر باب میں اللہ تعالیٰ کی جتنی بھی تعلیمات ہیں، بڑی پیاری تعلیمات اور بڑی ہی آسانی پر یقیناً یہ سب کچھ مبنی ہیں۔ کون سا ایسا عقیدہ ہے
ہمارے اپنے دین کا صحیح عقیدہ جو کتاب و سنت سے ہم کو ملتا ہے جسے کوئی بھی عقل قبول کرنے کے لیے آمادہ نہ ہو، یہ کہیں کہ یہ عقیدہ میرے لیے ہضم نہیں ہوتا، نہیں کہہ سکتا ہے کوئی۔ ہر عقیدہ بالکل ایسا ہی، بالکل پاکیزہ اور اتنا آسان کہ اس کو سمجھنے کے لیے، اسے قبول کرنے کے لیے کسی انسان کو کوئی دشواری نہیں ہوتی ہے۔ اور عبادات کے معاملات میں آپ دیکھ لیجئے، عبادات اور معاملات میں کیسی کیسی آسانیاں ہمارے لیے جو نا فراہم کی جاتی ہیں، تو یہ سب اپنی جگہ پر۔ اللہ رب العالمین کا دین یقیناً آسانی پر مبنی ہے اور اس کے اندر کسی قسم کی کوئی دشواری نہیں۔ ہم اس کا عقیدہ، ایک ایک مومن کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے، لیکن دین میں دشواریاں خود ہم پیدا کر لیتے ہیں ہماری اپنی جانب سے۔ جب جب ہم دین سے دور ہوتے ہیں تب تب ہمارے اپنے کاموں میں دشواریاں آتی جاتی ہیں۔ ہمارے اپنے دین نے شادی بیاہ کے تعلق سے کیا کیا احکام بتائے اور کیسے کیسے پیارے آداب ہم کو بتائے، لیکن جب ہم ہماری اپنی شریعت کو اپنی پیٹھ پیچھے چھوڑ کر ہماری اپنی خواہشات کے مطابق شادی کرنا چاہتے ہیں تو کتنی دشواریوں کا سامنا نہیں ہوتا۔ آج شادی کتنی مہنگی ہو جاتی ہے کہ ایک غریب شادی کرنا چاہے تو کہاں کہاں اس کو ہاتھ پھیلانا پڑتا ہے، کتنا قرضے کا بوجھ اس کے اوپر چڑھتا ہے۔ یہ سب کیوں؟ کیا دین کے اندر کوئی دشواری ہے شادی کرنے میں؟ یہ تو ہمارا اپنا پیدا کردہ، یہ جو ہماری اپنی پیدا کردہ مشکل ہے اور یہ ہماری اپنی مشقت ہے۔ کہیں بھی کوئی جو نہ کیا ہے، ہمارے اپنے دین میں بالکل کسی قسم کی کوئی دشواری نہیں پائی جاتی۔ اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف انداز میں ہمیں دین میں کسی بھی قسم کی سختی اور تشدد اپنی جانب سے پیدا کرنے سے بار بار آپ نے ہم کو جو نہ کیا منع کیا ہے۔ الدین یسر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، وَلَن يُشَادَّ الدِّينَ أَحَدٌ إِلَّا غَلَبَهُ، دین بالکل آسان ہے، لیکن کوئی آدمی اگر دین کی آسانیاں چھوڑ کر اپنے اوپر سختیاں اختیار کرنا چاہے گا تو پھر ایک دن وہ آئے گا کہ دین اس پر غالب آ کر رہے گا اور وہ مغلوب ہو جائے گا۔ عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ جو اپنی جوانی کی جوش میں عبادات میں بہت آگے بڑھ بڑھ کے کرنے کی جو نا دعوے کرتے رہے اور کرتے بھی رہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں سمجھاتے رہے کہ مت کرو ایسا، کہ آپ کا اپنا بھی حق ہے، آپ کی بیوی کا بھی حق ہے، آپ کی اپنی آنکھوں کا بھی آپ پر حق ہے، سب کا حق ادا کرو۔ لیکن وہ مانتے نہیں تھے، جوانی میں خوب جم کے عبادتیں کی، لیکن جب ان پر بڑھاپا طاری ہوا تو وہ خود پچھتانے لگے، کہنے لگے کہ کاش میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ جو نہ رخصتیں قبول کر لیتا تو کتنا بہتر نہیں ہوتا۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ جب اپنی قوم کے ساتھ یا اپنے قبیلے والوں کو ذرا لمبی نماز پڑھا دیے اور ایک صاحب نے آ کر اللہ کے رسول کی خدمت میں شکایت کر دی تو اللہ کے رسول نے ان سے کہا کہ افتان انت یا معاذ، کیا لوگ اے معاذ، کیا تم لوگوں کو فتنے میں ڈال دو گے، نماز چھوڑ کر بھاگنے لگیں گے لوگ؟ سختی بالکل جنا ہماری اپنی جانب سے ہم پیدا کرتے ہیں تو آپ نے ہمیں منع کیا اسے۔ ہلک المتنطعون، آپ نے فرمایا کہ ہاں جو لوگ سختیاں کرنے والے ہوں گے وہ یقیناً ایک دن ہلاک ہو کر رہیں گے۔ ایک مرتبہ آپ مسجد میں داخل ہوئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ دو ستونوں کے درمیان ایک رسی بندھی ہوئی ہے۔ آپ نے پوچھا کہ بھئی یہ رسی کس بات کے لیے یہاں پر باندھی گئی ہے؟ صحابہ نے جواب دیا، اللہ کے رسول، یہ مائی زینب کی جو نا رسی ہے کہ وہ عبادت کرتی رہتی ہیں، کھڑی ہوتی ہیں اور جب تھک جاتی ہیں تو اس رسی کو پکڑ کر کھڑی رہتی ہیں اور عبادت کرتی ہیں۔ اللہ کے رسول نے اس رسی کو کھلوا دیا، کہا کہ آپ لوگوں میں سے جس آدمی کو بھی جب تک وہ ایکٹیو ہوتا ہے، نشیط ہوتا ہے، چاق و چوبند ہوتا ہے، نماز پڑھے، اور جیسے ہی اس کو اگر جو نا سستی طاری ہو جائے تو کوئی ضرورت نہیں کہ اس طرح کے بکھیڑے کھڑے کر کے نماز پڑھے، اس کو چاہیے کہ وہ سو جائے۔ تو ایسی اور بھی کتنی پیاری پیاری تعلیمات پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں جو نا حدیثوں میں ملتی ہیں۔ وہ تین
لوگوں کا واقعہ سب لوگ بارہا سن چکے ہوں گے کہ ایک صحابی نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ تین صحابہ اللہ کے رسول کے گھر پر آئے ازواج مطہرات سے آپ کی عبادات وغیرہ کے تعلق سے معلوم کیا، تو ان لوگوں نے کہا کہ وہ تو اللہ کے رسول ہیں، آپ اگر کم کرتے ہیں عبادتیں تو آپ کے لیے ٹھیک ہے، لیکن ہمارے لیے سختی سے سختی کے ساتھ عبادتیں کرنی ہیں۔ تو ایک نے کہا کہ میں کبھی شادی نہیں کروں گا، اور ایک نے کہا کہ میں رات میں کبھی سوؤں گا نہیں، پوری رات زندگی بھر ایسی نمازیں ہی پڑھتا رہوں گا، اور ایک نے کہا کہ میں دن میں کبھی روزہ چھوڑوں گا ہی نہیں، پوری زندگی روزہ ہی رکھتا رہوں گا۔ عبادتیں ہیں میرے بھائیوں، مگر اس کے باوجود پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کیا تم لوگ ایسا کہے؟ ہاں، ان لوگوں نے کہا ہاں اللہ کے رسول، ہم نے یہ کہا ہے۔ تو پھر آپ نے بتایا کہ دیکھو، میں تم میں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا بندہ اور اللہ تعالیٰ کو جاننے والا بندہ، لیکن میری حالت دیکھو کہ میں روزے بھی رکھتا ہوں، کبھی چھوڑ بھی دیتا ہوں، نماز رات میں کچھ دیر پڑھتا بھی ہوں تو کچھ دیر آرام بھی کر لیتا ہوں، اور میری بیویاں بھی ہیں، میں نے شادیاں کر رکھی ہیں۔ تو ان سب کو چھوڑ کر آدمی اپنے اوپر سختیاں اگر پیدا کرنا چاہے تو یہ درست نہیں ہے۔ تو اس طرح سے ہمارے اپنے دین کے اندر ایک سے ایک بالکل جو ہے ایسی تعلیمات پائی جاتی ہیں کہ جو خود ہمارے اپنے لیے جو ہے کہ دین بالکل آسان ہے، یہ ہم جو ہے واضح طور پر کہہ سکتے ہیں۔ میں نے جیسے کہ بات بتائی کہ ہم بندے ہوتے ہیں جو اپنے آپ پر سختیاں لے آتے ہیں، میں نے شادی کی مثال دی، اور ویسے ہی آپ دیکھیں گے کہ آدمی تجارت، یہ ایک اہم بات جو میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جو لوگ خواہشات کے پیروکار ہوتے ہیں، اپنی اپنی نفسانی خواہشات کے جو پیروکار ہوتے ہیں، سمجھ لیجئے کہ ان کے لیے دین پر عمل کرنا بہت مشکل لگتا ہے۔ خواہشات نفس کے پیچھے دوڑنے والے، ان کے سامنے اگر آپ دین پیش کریں گے اور کہیں گے کہ بھئی آپ کو اپنی یہ خواہشات چھوڑنی پڑے گی، ان کی قربانی دینی پڑے گی، اور دین یہ کہتا ہے اس کے مطابق آپ کو عمل کرنا ہوگا، تو یقیناً ان کے لیے بہت دشواری ہوتی ہے۔ لیکن جو اللہ رب العالمین کو اپنا رب جان کر اور اس کے احکام کا اپنے آپ کو پابند بنا کر جو زندگی گزارتے ہیں، ان کے لیے دین پر عمل کرنے میں کوئی دشواری نہیں ہوتی ہے۔ یہاں یہ بات کہ دین آسان ہے، ہم اس ناحیے سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اپنے پاس جی دین اتنا آسان ہونے کے باوجود ضرورت یہاں یہ کہنے کی کیوں پڑ رہی ہے کہ ہم میں سے بہت سارے ایسے ہیں کہ دین کے احکام آسان ہونے کے باوجود اس پر عمل ہم سے نہیں ہو پا رہا ہے۔ تو اس لیے دین کی آسانی کی وضاحت کرنے کی ضرورت پیش آئی۔ اور ایک آخری بات میں آپ کو یہ بتا کر ختم کر رہا ہوں کہ اسی بات کو، دین آسان ہے، بہت سارے جو خواہشات کے پیچھے دوڑنے والے لوگ ہیں یہ بھی اس جملے کو دہراتے ہیں کہ جب جب ان کے سامنے کسی قسم کی کوئی دین کی بات بتائی جاتی ہے تو بڑے آرام سے کہہ دیتے ہیں کہ بھئی یہ سب سختیاں ہیں، دین بہت آسان ہے، دین ہم کو جو ہے اس کی بھی اجازت دیتا، اس کی بھی اجازت دیتا ہے۔ کتنی آپ کو جو ہے خواتین ملیں گی جو بے پردہ آپ کو جو ہے نظر آئیں گی، جب ان کے سامنے پردے کی بات کہی جاتی ہے تو کہتے ہیں کہ بھئی پردہ دل میں ہوتا ہے، دین یہ ہم سے جو ہے سختیاں نہیں چاہتا ہے، دین بہت ہی آسان ہے، جو پردہ کر لے، دل میں پردہ ہو تو کافی ہے، ایسے ہی بے پردہ گھومتے رہیں گے۔ کسی سے اگر آپ داڑھی رکھنے کی بات کہہ لیں یا پھر ٹخنے کے اوپر اپنے لباس پہننے کی بات کہہ لیں تو کہتے ہیں کہ بڑی آسانی کے ساتھ کہ دین بہت آسان ہے، یہ سب آپ لوگوں کی جانب سے آنے والی سختیاں ہیں۔ ایسے اور بھی کہاں کہاں لوگ جو نا چلے جاتے ہیں اور کہاں کہاں ان کی پڑھائیاں ہوتی ہیں، پڑھنے کے خاطر یا پھر اپنی جو نا کیا ہے کمائی کی خاطر، چند پیسوں کی خاطر دین کی بڑی بڑی قربانیاں لوگ دیا کرتے ہیں۔ اگر وہاں جمعے کی نماز کا بھی اہتمام نہیں ہوتا ہے تو بڑے آرام سے کہہ لیتے ہیں کہ دین آسان ہے، بعد میں نماز پڑھ لیں گے، ظہر کی نماز کیا ہو جائے گا، دین بہت آسان ہے، دین بہت آسان ہے۔ یہ جملہ وہ لوگ بھی دہراتے ہیں جو دین سے بالکل دور ہوتے ہیں اور دین کی کسی بات پر عمل کرنا نہیں چاہتے۔
وہ سب ہمیشہ صرف یہی چاہتے ہیں کہ ان کا من جو کرتا ہے، جو خواہش ان کی ہوتی ہے، ان کی اپنی ہر خواہش کو پوری کرنے کے لیے یہ جملہ دہراتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دین بہت آسان ہے اور دین پر جو عمل کرنا کوئی مشکل نہیں ہوگا۔ تو ہمارے اپنے پاس دین آسان ہے یہ اپنی جگہ پر بالکل مسلم بات ہے، اسے خود ہمیں اپنی طور پر سمجھنے کی ضرورت ہے، اور سب سے زیادہ یہ اس لیے جو نا بات کہی جا رہی ہے کہ جب دین آسان ہے اور اللہ تعالیٰ کی باتوں سے، اللہ کے رسول کی باتوں سے جب ہمیں یہ سب بات سمجھ میں آتی ہے تو پھر آخر ہم عمل کرنے میں کیوں اتنی مشکل محسوس کرتے ہیں؟ تو یہی میرے اپنی جو نا کہنے کا مقصد ہے کہ آج یہاں صرف کسی اور کے سامنے دلیلیں پیش کر کے دین بہت آسان ہے کسی غیر مسلم کو چپ کرانا، یہی صرف اس کا مقصد نہیں ہے، بلکہ سب سے پہلا اور بنیادی مقصد یہی کہ دین جب آسان ہے، ہر بندے کے لیے اس پر عمل کرنا ممکن ہے، تو پھر ہم عمل کے میدان میں کیوں پیچھے ہیں؟ اللہ رب العالمین کوئی بھی حکم ہمارے لیے فرض کیا ہے، واجب قرار دیا ہے، تو وہ صرف اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے، کیونکہ وہ ہمارا خالق ہے۔ الا یعلم من خلق، اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ جو پیدا کرنے والا ہے کیا اسے نہیں معلوم کہ انسان کی بس میں کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے، جتنے فرائض اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں ان سب پر عمل کرنا ہمارے لیے ممکن ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں فرض قرار دیا ہے، اور جتنی بھی برے کاموں سے، برائیوں سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں روکا ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ ان تمام برائیوں سے بچنا انسانوں کے بس میں ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے وہ سارے جو نا کام حرام کیے ہیں کہ ان سے ہمیں دور رہنا ہے۔ لیکن یہ بس ہمارے اپنی جو نا نفس کی بات ہے، جیسا کہ میں نے کہا کہ خواہشات کے پیچھے جو آدمی دوڑتا ہے اس کے لیے دین پر عمل کرنا یقیناً بہت مشکل ہوتا ہے، ورنہ جو بندے اللہ رب العالمین کے بندے ہوتے ہیں، وہ عباد الرحمن جیسے اللہ تعالیٰ جو نا صفات ان کے بیان کرتے ہیں کہ پوری طریقے سے اللہ رب العالمین کے بندے بن کر جو زندگی گزارتے ہیں، بڑی پاکیزہ زندگی ان کی ہوتی ہے، اور دین کی ہر بات پر عمل کرنے کی وہ کوشش کرتے ہیں، اور یہ دین یقیناً بہت آسان دین ہے۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے اس موضوع کے تحت رکھی ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو ہمارے اپنے دین کی باتیں سمجھ کر ان کے مطابق عمل پیرا ہونے اور اپنی زندگیوں کو سنوارنے کی اللہ تعالی توفیق نصیب فرمائے، اور میں آخر میں آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور بالخصوص اس پروگرام کے منعقد کرنے والے تمام ذمہ داران، جس میں علماء حضرات اور عمائدین شہر جو بھی ہیں، جمعیت جماعت وغیرہ کے تمام ذمہ داروں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہو کر کچھ باتیں رکھنے کی انہوں نے مجھے جو نا موقع دیا۔ اللہ تعالی ہمارے اس جمع ہونے کو اور ہمارے اپنے سننے اور ان سب باتوں کو اللہ تعالی ہمارے میزان حسنات میں اللہ تعالی شامل فرما لے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔